बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। इस वीडियो में हम बजट के हवाले से बात करेंगे जो कि कल पीटीआई की तरफ से पेश किया गया है फॉर द ईयर ऑफ 2021 एंड 2022। इसमें हम पहले तो पीटीआई की तरफ से जो कि बजट पेश किया गया है इस हवाले से बात करेंगे, और फिर हम पीएमएलएन का जो बजट है 2017 और 18 का वो भी इसके साथ कंपेयर करेंगे कि कौन सा बजट अच्छा है और कौन सा बुरा था। और बाद में हम जो नुकसानात है पीटीआई के बजट के हवाले से तो मैं भी आपको वो बताऊंगा, और वो नहायत ही ज़रूरी है आपको समझना, क्योंकि आपको उससे पता चल जाएगा कि आने वाले दिनों में क्या क्या होने वाला है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहले पीटीआई की तरफ से जो पेश किया गया बजट है पहले उस पर नज़र डालते हैं। तो पीटीआई ने कल 11 जून को 2021-22 के लिए कल बजट पेश किया गया है, जिसका जो कि 4,487 अरब रुपए का टोटल बजट है। मतलब ये है कि वो 4,487 इन 2 सालों में मतलब 2021 जून 2021 से 2022 तक वो खर्च करेंगे। इसमें जो इनका जो पिछले साल जो बजट था वो 7,136 अरब रुपए था, जो कि अब इन्होंने 19% इंक्रीज़ करके 8,487 अरब किया है। तो चलिए अब देखते हैं कि इनमें क्या क्या ज़रूरी चीज़ें इन्होंने दिए हैं। अच्छा, इसमें जो तरक्याती फ़ंड है, तरक्याती फ़ंड में रोड, सड़कें, जितने भी तरक्याती डैम्स वगैरह हैं इनके लिए इन्होंने 900 अरब रुपए मुख्तस किए हैं, जो कि बहुत ज़्यादा है बनिस्बत जो कि इनके पिछले बजट थे। जो कि पिछले बजट थे इनके, उन्होंने बिल्कुल तरक्याती जो फ़ंड है वो बिल्कुल ज़ीरो रखा था। अच्छा, और जो कम से कम उजरत है मज़दूर की वो 20,000 रुपये रखा गया है। पेंशन और वफाकी हुकूमत के मुलाजिमीन की तनख्वाहों में 10% इजाफा किया गया है। इनमें ज़रात के लिए इन्होंने सिर्फ़ और सिर्फ 12 अरब रुपये मुख्तस किए हैं, जो कि इंतहाई कम है। इसके अलावा हायर एजुकेशन के लिए इन्होंने 66 अरब रुपये मुख्तस किए गए हैं, जो कि पिछले साल के मुकाबले में ज़्यादा है, क्योंकि जैसा कि आप सबको पता है कि हायर एजुकेशन जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ है उनमें मज़दूरों को तनख्वाहें नहीं मिल रही, तो इन्होंने इस बार बजट थोड़ा ज़्यादा किया है। बिजली के लिए इन्होंने 118 अरब रुपए और मौसमियाती तब्दीलियों के लिए इन्होंने 14 अरब रुपए मुख्तस किए हैं। वैक्सीन और कोविड-19 के इन्होंने, जो कि इसमें बजट में जो मैंने पढ़ा है वो 200 अरब रुपये कुल आता है, लेकिन अब पता चलेगा कि वैक्सीन पे ये कितना ख़र्च करेंगे वो तो बाद में ही पता चलेगा। सिंध के लिए इन्होंने एक 12 अरब का एक इजाफी ग्रांट दिया है, जो कि सिंध के गवर्नमेंट को सिर्फ जाएगा। इस बजट का जो सबसे इंतहाई और नाजुक पॉइंट है वो 5,829 अरब रुपए का टैक्स हदफ है, जो कि FBR को रखा गया है। इसका मतलब ये है कि पिछले साल ये हदफ कोई 4,500 के करीब था। इस बार इसमें 1,000 अरब रुपए जो इनका हदफ है वो इंक्रीज़ हो गया है। तो इसका मतलब है कि हमें अपने आप को तैयार रखना चाहिए, क्योंकि महंगाई और बढ़ने वाली है। इसकी एक वजह तो ये है कि ये और टैक्स जो है वो लगाने वाले हैं, क्योंकि इनका जो हदफ है, जो पिछला हदफ था 4500 अरब रुपए, वो इन्होंने अबूर नहीं किया। इस बार इन्होंने 5,829 अरब रुपए लगाया है। अगर ये 5,000 रुपये तक भी पहुंच जाए तो इसका मतलब ये है कि हम बहुत इजाफी टैक्स देंगे। तो एक तो ये पॉइंट हो गया। इसके अलावा एजुकेशन सेक्टर ज़रात के लिए इन्होंने 12 अरब रुपए मुख्तस किए हैं। तो इसका मतलब है कि 12 अरब रुपए में तो किसान आपको 1-2 साल में आपको किसान सड़कों पर नज़र आएंगे, क्योंकि कोई सब्सिडी नहीं दी गई किसानों के लिए बीज वगैरह पे, बिजली वगैरह पे। तो इसका मतलब ये है कि जो गंदम, चावल, दालें वो सब
حکومت کو باہر سے ایکسپورٹ کرنا پڑے گا اور مہنگائی ہی مہنگائی آنے والی ہے. یہ میں آپ کو بتا دوں, اگر یہ نہ ہوا تو آپ مجھے پھر بتائیں. اللہ کرے کہ نہ آئے, لیکن جو بجٹ انہوں نے پیش کیا ہے اس سے تو یہی لگ رہا ہے کہ مہنگائی آنے والی ہے. جی, اور باقی ان کا تو کچھ ٹھیک لگ رہا ہے, لیکن انہوں نے نہ تو ریلوے کا ذکر کیا ہے, نہ کوئی اور جو نئے منصوبے انہوں نے, نہ بجلی کے لیے انہوں نے کوئی اضافی پیسے دیے ہیں. تو اس سے پتہ لگتا ہے کہ بجلی بھی یہ سست نظر آ رہا ہے اس معاملے میں. میں آپ کو بتاؤں گا کہ پی ایم ایل این نے ریلوے اور بجلی کے لیے کتنے روپے مختص کیے تھے, اور ان کا بجٹ بھی ان سے نہایت ہی کم تھا. تو اب چلے پی ایم ایل این کا بجٹ کو دیکھتے ہیں. انہوں نے 4000 کوئی 4700 ارب روپے کا بجٹ پیش کیا تھا 2017 اور 18 میں, جو کہ ان کا تقریباً ہاف کے مقابلے میں ہے, کیونکہ ان کا 8400 ہے اور انہوں نے 4700 کا ارب بجٹ پیش کیا تھا. انہوں نے 4000 کا جو ہے وہ ہدف رکھا تھا, لیکن وہ 2000 تک پہنچے تھے, 2000 ارب روپے تک وہ پہنچے تھے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ عوام پر بوجھ آئے, اس لیے انہوں نے جو دوسرے ترقیاتی چیزیں تھے ان پہ فوکس کیا تھا. انہوں نے جو ترقیاتی فنڈ ہیں جیسے سڑکیں ہوئے اور جتنے بھی ترقیاتی فنڈ ہیں ان کے لیے انہوں نے 1001 ارب روپے مختص کیے تھے. دفاعی بجٹ کے لیے انہوں نے 920 ارب روپے مختص کیے تھے, جو کہ اب پی ایم ایل این والوں نے 1300 ارب روپے کیے ہیں. کم سے کم اجرت جو اس وقت سستی چیزیں مل رہی تھی تو ان کے دور میں 15,000 روپے کم سے کم اجرت تھا, جو کہ اب پی ٹی آئی والوں نے 20,000 روپے کیا ہے. موسم گرما تک جو کہ 2018 تک ان کا ہدف تھا وہ 10,000 میگا واٹ بجلی شامل کرنا تھا. تو اس کے لیے جتنے پیسے انہوں نے اس 2017 اور 18 کے بجٹ میں رکھے تھے وہ میں آپ کو ایک ٹیبل ابھی دکھاؤں گا. اور زرعی جو ہیلتھ سیکٹر ہے انہوں نے 1 ارب روپے رکھے تھے, جس سے آپ کو سستی چیزیں مل رہی تھی, چاول, گندم, گنا, چینی, سب آپ کو سستے مل رہی تھی. یہ ایک ٹیبل میں نے بنایا ہے جس میں جو ٹیکس ہدف ہے, اگر آپ دیکھیں تو ٹیکس ہدف پی ٹی آئی والوں نے 5829 اور پی ایم ایل این والوں نے 4000 رکھا ہے. الیکٹریسٹی کے لیے پی ٹی آئی والوں نے 401 ارب روپے رکھے ہیں, اور پی ایم ایل این والوں نے شاید میں کچھ گڑبڑ کیا ہے الیکٹریسٹی کے لیے, تو انہوں نے کچھ خاص نہیں لکھا ہے. یہ فگر غلط ہے, آپ کو فگر پھر سے دیکھنا پڑے گا, کیونکہ 401 ارب تو نہیں ہے, کوئی اس سے کم ہوں گے. اچھا, پی ایم ایل این والوں نے 118 ارب روپے رکھے تھے الیکٹریسٹی کے لیے. ایجوکیشن میں پی ٹی آئی والوں نے 66 ارب روپے رکھے ہیں, پی ایم ایل این والوں نے 71 روپے, جو کہ زیادہ ہے. ایگریکلچر کے لیے صرف 12 ارب روپے انہوں نے رکھے ہیں پی ٹی آئی والوں نے, اور ان کا بجٹ سائز کوئی 8400 ارب ہے, جبکہ پی ایم ایل این والوں نے اپنے 4000 بجٹ میں پورے 1001 ارب روپے ایگریکلچر کے لیے رکھے تھے. تو اس سے آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پی ایم ایل این والوں نے کیا سوچا ہوگا کہ وہ عوام کو ہی فائدہ پہنچا رہے تھے. ہیلتھ کے لیے پی ٹی آئی والوں نے 100 ارب روپے رکھے ہیں, جبکہ پی ایم ایل این والوں نے 54 ارب روپے رکھے تھے. اس سال پی ٹی آئی والوں کو بہت سا امداد بھی ملا ہے, تو اس سے واضح نظر آتا ہے کہ انہوں نے اسی لیے 100 ارب روپے رکھے ہیں تاکہ ان کے پاس پیسہ آ گیا ہے. ڈیفنس کے لیے پی ٹی آئی والوں نے 1300 ارب رکھے ہیں, جبکہ پی ایم ایل این والوں نے 920 ارب روپے رکھے تھے. پینشن کے لیے پی ٹی آئی والوں نے صرف اس سال جو ہے پہلی مرتبہ 10% انکریز کیا ہے, اور پی ایم ایل این والوں نے اس سے پچھلے 2016 میں 15% کیا تھا اور اس سال 10% کیا تھا. امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ کیا امپورٹنٹ چیزیں ہیں. اس کے علاوہ پی ایم ایل این کا جو بجٹ تھا وہ انتہائی تفصیل سے تھا, تو میں آپ کو یہی کہوں گا کہ پی ایم ایل این کو میں برتری دوں گا بجٹ کے حوالے سے, کیونکہ اس کا بجٹ سائز چھوٹا تھا اور انہوں نے بہت سے ترقیاتی کام کیے تھے اپنے دور میں. پی ٹی آئی والوں نہ تو پہلے کر سکے اور نہ مجھے اب نظر آ رہا ہے.
امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آ گئی ہوگی. تھینک یو.